बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं KM खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। नामवर तजिया निगार सीनियर सहाफ़ी अमजद वड़ाई साहब, मेरी खुशकिस्मती है कि आज वो मेरे साथ मौजूद हैं। खुश आमदीद अमजद वड़ाई साहब। जी बहुत शुक्रिया जी। अमजद साहब, आप इंटरनेशनल अफेयर्स के हवाले से हमेशा अवेयर रहते हैं। आपने कल देखा आज़ाद कश्मीर में मीरपुर में शहबाज शरीफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म वहाँ मौजूद थे और उन्होंने वहाँ 10 मेगावाट का मीरपुर के एक कस्बा के लिए वहाँ पे बिजली का मंसूबा उसका इफ्तिताह किया। 10 मेगावाट बिजली जो कि एक छोटी सी कॉलोनी जो होती है वहाँ पर भी वो पूरी नहीं होती, और उसके लिए उन्होंने आज़ाद कश्मीर में बहुत बड़ा एक जलसा भी रखा। आज़ाद कश्मीर के मुंतखब वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास, उसमें यकीनी तौर पे उनकी मौजूदगी जो है वो ज़रूरी थी। हालांकि उनका ताल्लुक़ शहबाज शरीफ की मुखालफत में PTI के साथ है और वो PTI के मुंतखब वज़ीर आज़म के तौर पे वहाँ पे मौजूद थे। ये उनका बड़ापन है कि PTI के होते हुए भी वो शहबाज शरीफ की वहाँ मौजूदगी में उनके साथ रहे। चाहिए तो ये था कि स्टेज ऐसा बनाया जाता जिसमें जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर हैं उनको भी शहबाज शरीफ के बिलमुकाबल बिठाया जाता, लेकिन उनको ऑडियंस में बिठा दिया गया और उनकी कोई बात नहीं सुनी गई। आपने कल देखा किस तरीके से सरदार तनवीर इलियास ने वहाँ बात करना चाही और शहबाज शरीफ ने उनको झाड़ पिला दी और उनकी बात सुनने से इनकार किया। एक तरफ हम कहते हैं जी कश्मीर के हम हालात को बहुत ज़्यादा देखते हैं और उनके अवाम के लिए हर तरह की मदद करने को तैयार हैं ताकि भारत को हम दिखा सकें कि ये जो मकबूजा कश्मीर में भारत कर रहा है हम उस तरह नहीं कर रहे और वहाँ के अवाम भी हमारे साथ हैं। तो ये सरदार तनवीर इलियास जो कि मुंतखब वज़ीर आज़म हैं, उनके साथ इस तरह का रवैया आप क्या देखते हैं कि हम भारत को क्या मैसेज दे रहे हैं? जी, इसमें कई बातें खालिद साहब आपने छेड़ी हैं, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया है। पहली चीज़ तो ये है कि 10 मेगावाट बड़ा मेजर होता है, प्रोडक्शन होती है, काफ़ी उसका ज़्यादा जो है ना वो कह लें सप्लाई होती है। तो बल अगर आप इसको छोटा भी समझें तो प्राइम मिनिस्टर के लिए तो शहबाज शरीफ साहब तो लैपटॉप की छोटी सी स्कीम के लिए 1.5-2 करोड़ के खाने दे के फंक्शन किया करते थे, इसलिए उनके लिए पैसा जो है ना वो कौमी पैसा वो मैटर नहीं करता। अपना सियासी जो मफादात हैं वो सियासतदानों के लिए ज़्यादा अहम होते हैं। तो बहरहाल ये है कि जो आपने बात की है ये बड़ा बदकिस्मती है कि देखें कश्मीर को हमने स्पेशल स्टेटस दिया हुआ अपने आइन में, और उसको एक जब वज़ीर आज़म कहते हैं आप या उसको लहदा स्टेट कहते हैं तो उसका मतलब ये है कि आप उसको एक इंडिपेंडेंट स्टेट मानते हैं, उसका स्टेटस आप उसको देते हैं। बेशक आपकी जो एक मिनिस्ट्री है वो उसको चलाती है, वो उसके फंडिंग के और इस तरह के मामला देखती है और उसके ज़रिए आज़ाद कश्मीर वाले इंटरनेशनल अपनी डिप्लोमेसी वो जो भी उनकी रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी करते हैं। अदरवाइज़ आपने उनको थ्योरेटिकली एक इंडिपेंडेंट स्टेटस दिया हुआ है। तो जब वो स्टेटस देने का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि उनका हमारे यहाँ किस तरह, उसका मतलब यह है कि आप एक रोल मॉडल दे रहे हैं जो मकबूजा कश्मीर में महकूम कश्मीरी हैं, ग़ुलाम कश्मीरी हैं, जिनको आप आज़ाद करवाना चाहते हैं, जो अपनी आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रहे हैं, उनके सामने एक रोल मॉडल आपने खड़ा किया है कि भाई अगर आप लोग आज़ाद होते तो ये आपकी स्टेट होती, ये आपकी सहूलत होती, ये आपकी गवर्नमेंट होती, ये आपकी राय की अहमियत होती, इस तरह का आपका वज़ीर आज़म होता। वो एक रोल मॉडल जो है मैं समझता हूँ कल के इस वाक़े के नतीजे में ये बड़ा हर्ट हुआ है। इसमें पहली चीज़ तो जो आपने किया है कि प्राइम मिनिस्टर जो है उनको देखें, नवाज शरीफ खुद बेनज़ीर का यहाँ पे इस्तकबाल नहीं करते रहे पंजाब में, लेकिन अगर वो शहबाज शरीफ गए हैं कश्मीर में और आज़ाद कश्मीर में और वहाँ के प्राइम मिनिस्टर ने उनका इस्तकबाल किया, उनके साथ रहे, तो ये उनका मैं समझता हूँ बड़ा पान है। हालांकि अभी भी पंजाब या KP के में जाएँ यहाँ के वज़राए आला ये नहीं करते, लेकिन कश्मीर के वज़ीर आज़म ने ये किया है, हालांकि वो भी PTI के। तो उन्हें चाहिए ये था शहबाज शरीफ साहब को कि जो इंटरनेशनल सिचुएशन है उसको सामने रखते हुए, जो सेंसिटिविटी है इस इशू की उसको सामने रखते हुए, जो महकूम या हमारे ग़ुलाम एक तरह से कह लें इंडिया ने बनाए हुए कश्मीरी, उनको एक अच्छा मैसेज देने के लिए और ख़ुद इंडिया को भी ये बताने के लिए कि ये हमारे भाई हैं, इनका क्या मुकाम है हमारी नज़र में। तो वहाँ का जो लीडर है, मुंतखब लीडर है, जो उन वहाँ की असम्बली ने उसको मुंतखब किया है, तो
تو تمام سیاسی اختلافات بھلا کر ان کو سائڈ پہ رکھ کے ان کو بہت اسپیشل قسم کا پروٹوکول، اسپیشل قسم کی ویٹیج، اسپیشل قسم کا ان کو وہاں پہ اسٹیٹس ملنا چاہیے، دیا جانا چاہیے، تاکہ یہ ہے کہ یہ میسج آئے دنیا کو. تو چونکہ ایسا نہیں ہوا، لیکن اس کے ساتھ جب انہوں نے بات کرنے کی کوشش کی جیسا آپ بتا رہے ہیں، تو اس کے بعد نہیں بات ہوئی. تو اس کے بعد جو فیڈرل گورنمنٹ نے اسلام آباد میں کیا ہے کہ ان کے جو مال ہے وہاں پہ کمرشل، اس کو انہوں نے جا کے پولیس نے سیل کر دیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ کہتے ہیں نا کہ یہ انجری میں ایک انسلٹ ایڈ ہو گئی ہے. یہ اور زیادہ توہین والی بات ہے. یہ پہلے والی تو توہین شاید ہضم ہو جاتی، یہ زیادہ توہین ہے کہ بھئی آپ ان کو وہاں کے وزیر اعظم کو معاشی طور پہ نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے چھوٹے سے پیٹی کسی سیاسی مفاد کے چکر میں. تو ایسا ہونا نہیں چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو بھی قصوروار ہے وہ غلط بات ہے. امجد صاحب، آپ نے دیکھا پچھلے ہفتے پاکستان کے جو نئے آرمی چیف ہیں انہوں نے بھارت کو شٹ اپ کال دی، اور کشمیر میں جا کے، جس پر نہ صرف بھارت میں بلکہ پوری دنیا میں ایک سناٹا چھا گیا کہ نئے آرمی چیف نے آتے ہی سب سے پہلے اپنے ہمسائے دنیا کی بڑی ایٹمی طاقت کو سیدھی دھمکی دے دی کہ اگر اس نے کسی بھی قسم کی پاکستان کے خلاف کوئی کارروائی کی تو پاکستان اس سے بڑھ کے جواب دے گا. ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا، لیکن ایک نئے آرمی چیف کا پہلا بیان جو تھا وہ بھارت کے خلاف آیا. یہ ایک بڑی بات تھی، اور بھارت نے اس کا جواب بھی دیا نہیں ابھی تک. اس کے بعد جب کل کا واقعہ ہوا ہے سردار تنویر الیاس کے ساتھ، بھارتی میڈیا نے اس مسئلے کو اچھالا ہے اور کہا ہے کہ جی یہ پاکستان میں آزاد کشمیر کے وزیر اعظم، خواہ وہ ان کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے، لیکن ایک درجہ ہے سردار تنویر الیاس کا وزیر اعظم کا. ان کے ساتھ اگر وہ ایسا کر سکتے ہیں تو کشمیری عوام کے ساتھ پاکستانی حکمران جو ہے وہ کس طرح کا رویہ رکھتے ہوں گے. تو کیا جو انڈین میڈیا نے یہ جو معاملہ اٹھا لیا، اس سے پاکستان کہ کشمیر کاز کو کوئی نقصان پہنچ سکتا ہے؟ اور جو آرمی چیف نے جو کوششیں شروع کی ہیں، جو دھمکی لگائی ہے بھارت کو، اس کا اثر کچھ ظاہر ہو سکتا ہے؟ جی بالکل خالد صاحب، یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. اس میں جو آرمی چیف نے ایک ایفرٹ کی، دیکھیں آرمی چیف کی یہ بڑی سمبولک اس چیز کی اہمیت ہے کہ جب وہ آرمی چیف کوئی بھی پاکستان میں بنتا ہے، باجوہ صاحب نے بھی ایسے کیا تھا، اور یہ بھی وہ پہلا دورہ انہوں نے وہاں کا رکھا اور پہلا میسج انہوں نے انڈیا کو دیا. اور انڈیا نے جو اس وقت مقبوضہ کشمیر میں کیا ہوا ہے، آپ کو پتہ ہے اسٹیٹس اس کا کانسٹیٹیوشن وہ چینج کر دیا ہے. تو اس چکر میں پاکستان کے آرمی چیف کی طرف سے وہاں جا کے یہ اعلان کرنا، یہ سے پہلے باجوہ صاحب کے دور میں آپ کو پتہ ہے کہ جیسے انہوں نے طیارے مار گرائے تھے، تو یہاں پہ تو نواز شریف کے دور میں 98 میں وہ کھوکھرا پار میں طیارہ آپ کو پتہ ہے بحریہ کا انہوں نے مار گرایا، تو وہ ملبہ بھی اٹھا کے اس کا لے گئے. ہماری اتنی ضرورت نہیں ہوئی کہ ہم ان کو کس طرح کا جواب دیتے. تو آرمی کی جو پالیسی ہے وہ بالکل بڑی واضح ہے انڈیا کے معاملے میں اور کشمیر کے اوپر. لیکن ہمارے جو سیاستدان ہیں وہ ہمیشہ دوسری طرف جا رہے ہوتے ہیں. اس میں کئی چلیں ہم اس میں نہیں جاتے کہ اس میں صحیح کیا ہے غلط کیا ہے، لیکن یہاں پہ اس وقت میں سمجھتا ہوں یہ جو ایفرٹ تھی جو آپ جس کا ذکر کر رہے ہیں جنرل عاصم منیر صاحب کی، وہ تو سبوٹاج ہو گئی ہے. اور ساتھ بالکل ہی صحیح بات ہے کہ انڈیا کو بھی ایک بہت انٹرنیشنل لیول پہ موقع مل گیا ہے کہ دیکھیں یہ تو ہمیں کہتے ہیں کہ ہم یہ کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں، ہم تو بڑا سٹیٹس دیتے ہیں. جو مقبوضہ کشمیر کا چیف منسٹر ہے اس کو بڑا ہم یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، لیکن یہ خود یہ جو آزادی کی باتیں ان کی کرتے ہیں اور ہمارے اوپر الزام لگاتے ہیں. یہ وہاں کے وزیر اعظم کے ساتھ یہ کیا کر رہے ہیں، اور یہ بالکل صحیح بات ہے. دیکھیں آزاد کشمیر کا وزیر اعظم، آزاد کشمیر کا ہر بندہ، وہ کسی بھی پارٹی کا ہے، وہ کسی بھی سیاسی تقسیم کی طرف ہے، وہ اس کا نمائندہ ہے، وہ ایک ایک کشمیری کا نمائندہ ہے. اور جب اس کی اگر انسلٹ ہوتی ہے، اس کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، میں سمجھتا ہوں کسی بھی کوئی پارٹی کا ہو، لیکن وہ یہ ضرور محسوس کرے گا کہ ہمارے وزیر اعظم کے ساتھ یہ ہوا ہے، یہ آزاد کشمیر کے ساتھ ہوا ہے، یہ اس کے وہاں کے ایک ایک جو عام آدمی ہے میں سمجھتا ہوں وہ بھی اس سے ضرور ہرٹ ہوگا. یہ بالکل آپ کی صحیح بات ہے، میں اس سے ایگری کرتا ہوں کہ اس کا جو امپیکٹ ہے وہ بہت ہی نقصان دہ ہے بین الاقوامی سطح پہ. تحریک انصاف کے ہوں وزیر اعظم آزاد کشمیر یا نون لیگ کے یا پیپلز پارٹی کے، آخرکار وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم ہیں، جس کو آزاد کشمیر کو پاکستان خصوصی درجہ دیتا ہے. اور بھارت کو بار بار یہ باور کروایا جاتا ہے کہ وہ بھی کشمیریوں کی حق خود ارادیت اور ان کے حقوق کے لیے اقدامات کرے. لیکن جو کل واقعہ ہوا یہ پاکستان کی حکومت کی طرف سے ایک ایسی حرکت تھی جس سے ایک غلط امپیکٹ گیا پوری دنیا کو، جس کا کئی عرصے تک باز گشت بھی سن سکتے ہیں اور اس کا
مداوا بھی نہیں ہو سکتا۔ پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کو اس سلسلے میں فوری طور پہ وضاحت کرنی چاہیے کہ ان کا مقصد کیا تھا، اور کیا وہ تحریک انصاف کی وجہ سے انہوں نے سردار تنویر الیاس کے ساتھ ایسا رویہ کیا، یا کوئی اور مقاصد کار فرما تھے۔ امجد وڑائی صاحب، آپ نے مجھے ٹائم دیا، میں آپ کا بے حد مشکور ہوں۔ بہت شکریہ جی۔